السلام علیکم دوستو، آج تاریخ ہے یکم اپریل 2018 اور اس وقت ہم ترس فاؤنڈیشن کے فوڈ سٹور میں موجود ہیں جہاں ہمارے ماہانہ راشن پیکیجز برائے ماہ اپریل 2018 پیکنگ کے لیے تیار ہیں۔ ہم ہر مہینے 100 راشن پیکیجز بناتے ہیں، لیکن اب کی بار مستحق گھرانوں کی تعداد زیادہ ہو جانے کی وجہ سے ہم نے 120 راشن پیکیجز بنائے ہیں۔ ہمارے ہر ایک راشن پیکیج کا وزن تقریباً 25 سے 30 کلو گرام ہوتا ہے اور ہر ایک راشن پیکیج میں 20 کھانے کے آئٹمس شامل ہوتے ہیں، جس میں آٹا، چینی، گھی، دال، چاول، چنا، لوبیا، الی چائے، سبز چائے، مسالہ جات، صابن اور دیگر کچن کے آئٹمز اور فوڈ کے آئٹمز وغیرہ شامل ہوتے ہیں، جو کہ ہم پشاور اور پشاور سے باہر گردنواہی علاقوں میں موسٹ ڈیزرونگ فیملیز میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، جس میں زیادہ تر بیوہ عورتیں، یتیم بچے، بے سہارا فیملیز، پیشنٹس، ڈسیبلڈ پیپل اور ادر موسٹ ڈیزرونگ فیملیز شامل ہوتی ہیں، جن کے کمانے والے کوئی نہیں ہوتے۔ تو ہم اپنے ان دوستوں کے اور بہن بھائیوں کے بہت شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں مختلف ممالک سے اپنی فائنینشیل کنٹریبیوشن بھیجی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس فائنینشیل کنٹریبیوشن کو اور ڈونیشن کو قبول و منظور فرمائے، اور ہمیں اپنے ان دوست ممبرس کے بھی بہت شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ اس ماہانہ راشن پیکیجز کی تیاری میں حصہ لیا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی اس فزیکل کنٹریبیوشن کو قبول و منظور فرمائے۔ امین ثم امین، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔